रहमान नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गिलगित बल्तिस्तान अफेयर्स और मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, नौजवान किसी भी माशरे का असासा हुआ करते हैं और अगर उन्हें ये कहा जाए कि वो माशरे की रीढ़ की हड्डी हैं तो बिल्कुल बेजा नहीं होगा, क्योंकि नौजवानों की बदौलत जो है माशरा तरक्की के रास्तों पर चलता है और तरक्की के मराहिल जो हैं उनको तय करता हुआ आगे बढ़ता है। और पाकिस्तान के लिए ये एक एजाज़ की बात भी है। अगर हम कहें, कहा जाता है कि पाकिस्तान की जो आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, और अगर गिलगित बल्तिस्तान की हम बात करें तो आबादी का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो नौजवानों पर मुश्तमिल है। और इन्हीं के साथ साथ जब हम इन नौजवानों की तालीम और तरबियत की बात करते हैं तो वहाँ पर बहुत से दीगर मसाइल भी आते हैं जिनकी तरफ तवज्जो दिलाना और तवज्जो करना वक्त की बहुत अहम ज़रूरत है। आज कर अगर देखा जाए तो गिलगित बल्तिस्तान में इंतहाई अफसोसनाक वाक़यात पेश आ रहे हैं, जिनमें अगर हम कहें ख़ुदकुशियों के वाक़यात जो हैं वो दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं। ख़ुदकुशी के लिए मैं मेंटल इलनेस का लफ्ज़ भी इस्तेमाल करूँगा, लेकिन मेंटल इलनेस और ख़ुदकुशी में बहुत से फैक्टर्स जो होते हैं वो इन्वॉल्व होते हैं। वो तो हमारे साथ जो एक्सपर्ट हैं उन्हीं से हम आज के प्रोग्राम में जानेंगे, लेकिन इस मसले को एड्रेस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और नौजवानों के मसाइल के ऊपर गुफ्तगू करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसकी वजह से वो बहुत सी परेशानियों का शिकार हैं। वो परेशानियां हैं क्या? हम सिर्फ बात करते हैं उनकी तालीम की, हम सिर्फ बात करते हैं उनकी यूनिवर्सिटी तक जाने की, हम सिर्फ बात करते हैं उनकी नौकरी तक की, लेकिन और भी बहुत से मसाइल हैं जो हमारे नौजवानों को घेरे हुए हैं। तो आज के प्रोग्राम में हम इसके ऊपर बात करेंगे। तो मलाइका अली, समाजी कारकुन और मेंबर जीबी चैम्बर ऑफ कॉमर्स हमारे साथ मौजूद हैं, जबकि हैदर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट हैं। आप दोनों शख्सियात का बहुत ज़्यादा शुक्रिया। मलाइका, आपसे बात का आगाज़ करूँगा। जैसा कि मैंने इंट्रोडक्शन में भी कहा कि नौजवानों की तालीम और तरबियत के साथ साथ उनके मसाइल की तरफ भी तवज्जो देना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वक्त की अहम ज़रूरत है। तो गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों को किन किन मसाइल का सामना है कि अगर हम देखें ख़ास तौर पे कि गिलगित बल्तिस्तान में एक ख़ास सिनेरियो में बहुत से हादसात फ्रीक्वेंटली हुए चले जा रहे हैं, तो क्या मसाइल हैं नौजवानों को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका सच टीवी का बहुत शुक्रिया। देखिए, गिलगित बल्तिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में हम बात कर रहे हैं और स्पेशली नौजवानों के हम जो है ना मसाइल पे बात कर रहे हैं। तो आजकल आपने ख़ुद हाईलाइट किया कि आजकल गिलगित बल्तिस्तान में ख़ास तौर पर गिलगित बल्तिस्तान का एक एरिया है जिसका नाम गज़र है। वहाँ पे हमारे नौजवान बच्चे बच्चियाँ जो है आए दिन अपने जान के दुश्मन बने हैं, अपने आप को जो है ना नुकसान पहुँचा रहे हैं, ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं। रिसेंट इस कंडीशन को, इस सिचुएशन को मद्देनज़र रखते हुए मैं नौजवानों के चंद चीदा मसाइल पर बात करना चाहूँगी कि वैसे बहुत सारे मसाइल हैं, लेकिन उनमें से कुछ ऐसे मसाइल हैं जो नौजवानों को ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा अज़ियत में डाल देती हैं। जैसे कि हम ये बात करते हैं कि नौजवानों को जो है ना घर में, घर के बाहर वालिदैन या असातिज़ा या फिर सोसाइटी ने उनमें एक कंपैरिजन का एक एनवायरनमेंट क्रिएट किया है कि तुम बेहतर, उससे ज़्यादा वो बेहतर और तुम उतने बेहतर नहीं और वो बहुत बेहतरीन है। और दो हर बच्चे में अपने अंदर अपनी एक खासियत होती है, अपनी एक स्किल होती है। अगर आप उनके स्किल्स को कंपेयर करोगे तो वो बच्चा अपनी स्किल को भी डेवलप नहीं कर सकता है। इसी तरह बच्चे मेंटली टूट जाते हैं। अब इसी तरह एक और चीज़ है कि माँ बाप के बीच में और बच्चों के बीच में एक गैप आता है। माँ बाप के बच्चों से तवक्कुआत बहुत मुख्तलिफ होते हैं और बच्चों के माँ बाप से तवक्कुआत बहुत मुख्तलिफ होते हैं। इस गैप की वजह से भी नौजवान जो है ना मेंटल एक इलनेस का शिकार हो रहे हैं, जहनी दबाव का शिकार हो रहे हैं। इसके साथ साथ मेजर इश्यूज़ में एक ये भी आ रहा है कि आप देखें, हम स्टोन एज में थे। हम 10 साल पहले, 20 साल पहले तक हम स्टोन एज में थे। यूरोप को स्टोन एज से बाहर निकलने तक 200 साल लगे हैं और उस 200 साल में यूरोप यूज्ड टू हो गया कि कैसे आगे नई चीज़ें, 4G को, इंटरनेट को कैसे हज़म करना है। यूरोप ये सब कुछ प्रैक्टिकली करके सीख के आया, लेकिन जैसे ही यूरोप 4G में आया, इंटरनेट में आया, उसने हम जैसे लोगों पे 4G को थोप दिया, इंटरनेट को थोप दिया फोर्सफुली, जिसकी वजह से हम लोग वो स्टोन एज में रहते थे, जो गाय बकरियां चराते हैं, जो खेतों में काम करते हैं, अचानक हमारे हाथ में मोबाइल फ़ोन आता है, हम पूरी दुनिया से कनेक्ट हो जाते हैं। तो उसमें होता ये है कि हम मुआजना करते हैं कि दुनिया कहाँ जा रही है और हम कहाँ पे हैं। ये चीज़ भी मेंटली बच्चे को
جو ہے نا ایک دباؤ میں ڈال دیتی ہے، مینٹلی دباؤ کا شکار کر دیتی ہے۔ اچھا، آپ مینٹلی دباؤ کی بات کریں، اسی کی وہ اور بھی وجوہات کو ڈسکس کریں گے۔ حیدر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، پبلک ہیلتھ اسپیشلسٹ ہیں۔ حیدر صاحب، بحیثیت پبلک ہیلتھ اسپیشلسٹ میں سب سے پہلے تو آپ سے یہ پوچھوں گا کہ ایک ہے فزیکل ہیلتھ، ایک ہے مینٹل ہیلتھ۔ میڈم نے بھی جس کی طرف اشارہ کیا کہ بچے بہت سے دباؤ کا شکار ہو جاتے ہیں، کمپیریزنز کی وجہ سے بھی ہو جاتے ہیں، اور بھی بہت سے فیکٹرز ہوں گے جو میں آپ سے جانوں گا۔ لیکن سب سے پہلے یہ فرمائیے گا کہ ہیلتھ جو ہے، فزیکل ہیلتھ کے ساتھ ساتھ مینٹل ہیلتھ کتنا ضروری ہے؟ احسن صاحب، بہت شکریہ، آپ نے جی بی کے ان پرابلمس کو ایڈریس کرنے کے لیے آپ نے ہمیں دعوت دیا یہاں پہ۔ جیسے کہ میڈم نے بھی کہا کہ جی بی جو ہے ایک اسٹون ایج دور میں تھا، آج سے 15 سال پہلے، اور ہم کھیتی باڑی سے کمانے والے لوگ تھے، اور ہمارا ماڈرن دور کے ساتھ ہمارا بہت کم انٹریکشن ہوتا تھا۔ لیکن ایک ٹرانزیشن آ گئی ود ان دی 10 to 15 ایئرس۔ اس ٹرانزیشن کے اندر بہت ساری تبدیلیاں آ گئی، اور ہمارا جو کلچر تھا اس کے اندر بڑی تبدیلیاں آ گئی، جس کی وجہ سے جو آپ نے مجھے کوشچن کیا نا کہ ہیلتھ کی آپ نے جو بات کی، اس ہیلتھ کے اندر جو ہے نا ہمارے بہت ساری تبدیلیاں آ گئی، ہمارے ہیلتھ سسٹم کے اندر اور ہماری ہیلتھ کے اوپر بہت ساری تبدیلیاں آ گئی۔ اب WHO کہتی ہے کہ ہیلتھ کسی بندے کی کس طرح کی ہونا چاہیے، ہیلتھ کو ہم کیسے ڈیفائن کریں، تو کہتی ہے کہ نہ صرف آپ کا فزیکل باڈی کا ہیلدی ہونا ضروری ہے، اس کو فٹ ہونا ضروری ہے، بلکہ آپ کو مینٹلی، آپ کو سوشلی، اور ساتھ ساتھ آپ کو اکنامکلی اسٹیبل ہونا بھی ضروری ہے۔ اگر ان میں سے کوئی ایک بھی فیکٹر آپ کو ڈکٹیٹ کرتی ہے، پراپر ٹرائکا ہے، اس ٹرائکے کا کمپلیٹ ہونا بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اگر اس کے نوڈز میں اگر کہیں پہ بھی فرق ہوگا تو معاملہ گھمبیر ہے، آپ کی ہیلتھ ڈیٹیریٹ ہو جائے گی۔ آپ فزیکلی فٹ تو ہے، لیکن آپ کا مینٹلی پرابلم ہے، آپ کو سوشل، آپ کا انٹریکشن صحیح نہیں ہے لوگوں کے ساتھ، اور آپ اکانومیکلی ڈی سٹیبلائزڈ ہیں، تو آپ ایک ہیلدی لائف سٹائل یا ہیلدی لائف نہیں گزار سکتے۔ تو جی بی کے کانٹیکسٹ میں یہ ہے کہ بہت ساری تبدیلیوں کی وجہ سے ہم اس ہیلتھ کا جو پارٹ ہے نا، اس کو بہت لیول کے اوپر ہم نے مس کیا ہوا ہے، اور اس کو ایڈریس کرنے کی بہت ضروری ہے۔ اس کانٹیکسٹ میں مزید یہ ہے کہ دیکھیں کہ ہیلتھ جو اس پبلک ہیلتھ اسپیشلسٹ میں لوگوں کو یہ سمجھانے کی کوشش لازمی کروں گا کہ ہیلتھ 2 پارٹس پہ مشتمل ہے۔ ایک پارٹ اس کا جو ہوتا ہے کیوریٹیو ہیلتھ، اور ایک ہوتا ہے پریونٹیو اور پروموٹیو ہیلتھ جس کو ہم کہتے ہیں۔ اب دیکھیں کہ ایک بندہ بیمار ہو جاتا ہے، اس کے بعد کی ٹریٹمنٹ کی کچھ پروٹوکولز ہیں وہ ڈاکٹرز کر رہے ہوتے ہیں، لیکن پورے ورلڈ کے اندر رجحان یہ ہے کہ آپ بیماریوں کو روکیں، لوگوں کو بیمار ہونے سے بچائیں، کہ آپ اپنی کلچرل کانٹیکس کے اندر، اپنی جغرافیکل کانٹیکس کے اندر آپ دیکھیں کہ واٹ آر دی فیکٹرز، کیا فیکٹرز ہیں کہ آپ کا مینٹل ڈیزیز کا شکار ہو سکتے ہیں لوگ، فزیکل کینسرز کا شکار ہو سکتے ہیں، ہارٹ ڈیزیز کا شکار ہو سکتے ہیں، یہ کیا فیکٹرز ہیں؟ ان چیز کو آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو ٹیکل کرنے کی ضرورت ہے۔ اچھا، کیسے وہ معاملات ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ان چیزوں کو آئیڈینٹیفائی ایزیلی کیا جا سکے ایک عام سطحی لیول پہ؟ سطحی لیول پہ اس کے لیے جو ہے نا کوئی پاسبلٹی نہیں ہے، کیونکہ کلچرلی ڈفرینٹ، ہر سوسائٹی کے اندر ڈفرینٹ فیکٹرز ہوتے ہیں، ڈیزیز پیٹرن ڈفرینٹ ہوتی ہے، ڈٹرمنٹس اس کے ڈفرینٹ ہوتے ہیں، کہ اب جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، اسپیشلی جو یونیورسٹیز کے اندر پڑھنے والے اسٹوڈنٹس ہیں، ان سے ریکویسٹ ہے کہ آپ دیکھیں اپنے گاؤں کا چھوٹے لیول کے اوپر ریسرچ کریں، کہ آپ دیکھیں کہ آپ کی غذر کے اندر خودکشیاں زیادہ ہو رہی ہیں، واٹ آر دی ڈٹرمنٹس آف دی مینٹل ہیلتھ، کون سے اسپیسیفک ڈٹرمنٹس ہیں، آئیڈینٹیفائی کریں، ایویڈنس جنریٹ کریں، نہ اس کے بعد ہم اس قابل ہو جائیں گے کہ اس اسپیسیفک چیز کو ٹیکل کر سکیں۔ اگر کسی کو فائنینشیل پرابلمس کی وجہ سے کوئی خودکشی کر رہا ہے تو ہم اس کی سوشل پروٹیکشن دے دیں، اگر کوئی میرج مسائل کی وجہ سے اگر کوئی خودکشی کر رہا ہے تو ہم اس کو اس کے لیول کے اوپر اس پرابلم کو ایڈریس کر سکیں، کہ انٹل اینڈ انلیس آپ کا کسی بھی ڈیزیز کی اسپیسیفک پیٹرن کا آپ کو اندازہ نہیں ہوگا، یو کین ناٹ ایڈریس بائی جسٹ ٹاکنگ ٹو ایچ ادر۔ ہم باتوں سے اس کو کور نہیں کر سکتے، ہم نعروں سے، ہم تنظیمیں بنا کے نہیں کر سکتے۔ دس نیڈس ریسرچ کی ضرورت ہے۔ ریسرچ کون کرے گا؟ ریسرچ اسٹوڈنٹس کریں گے، جو ہماری یونیورسٹیز کے اندر پڑھنے والے ہیں، اسٹوڈنٹس کریں گے، اور اس کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ ناظرین، بریک لے رہے ہیں، واپس آتے ہیں تو گلگت بلتستان کے نوجوانوں کے مسائل کو لے کر آج کے پروگرام میں بحث جاری ہے، ہمارے ساتھ ہوئے۔
ویلکم بیک جی ناظرین، گلگت بلتستان کے نوجوانوں کے مسائل پر گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے حیدرآباد صاحب یہ فرمائیے گا کہ جس طرح میڈم نے کہا کہ غزر میں بہت زیادہ معاملات خودکشیوں کے دیکھنے میں آتے ہیں اور اسی وجہ سے بہت زیادہ یہ واقعات پہلے بھی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں پبلک ہیلتھ اسپیشلسٹ ہوتے ہوئے کہ مینٹل ہیلتھ کے اوپر کلچرل اور جیوگرافیکل جو ہیں معاملات اور اثرات وہ زیادہ ہوتے ہیں؟ اسی وجہ سے اگر دیکھا جائے گلگت بلتستان کے دیگر علاقے اور دیگر جو حصے ہیں ان میں یہ معاملات نہیں ہیں جتنا کہ غزر میں ہیں. سر دیکھیں، کوئی بھی ڈیزیز ہو اور تو اس کا ایگزسٹنس کا کوئی نہ کوئی فیکٹرز ہوتے ہیں. کوئی بھی ڈیزیز کا کوئی نہ کوئی فیکٹرز تو لازمی ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد کوئی نہ کوئی ڈیزیز کاز کرتی ہے. اسپیشلی جب ہم مینٹل ہیلتھ کی بات کرتے ہیں نا، تو مینٹل ہیلتھ کو ہماری سوسائٹی ایک ڈیزیز کے طور پر مانتی ہی نہیں، یعنی نیگلیکٹڈ ہوتے ہیں ٹوٹلی کہ یہ کوئی ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے. اب ایشو کیا ہے غزر کے اندر یا ایون جی بی کے اندر، ایون پاکستان کے دوسرے حصوں کے اندر جو کوئی پرابلم آتی ہے، کوئی ڈیزیز جنریٹ کر جاتی ہے، تو اس کے دیکھیں کہ کسی بھی سوسائٹی کو ہیلدی رہنے کے لیے ضروری ہے کہ وہاں کی کمیونٹی ایکٹیولی انوالوڈ ہو اس پرابلم کو ایڈریس کرنے کے لیے. جب تک کمیونٹی خود ہی ذمہ داری نہیں لے گی، خود ہی آئیڈینٹیفائی نہیں کرے گی، خود ہی این جی اوز کے ساتھ، گورنمنٹ کے ساتھ ایڈوکیسی نہیں کرے گی، تب تک مسائل حل نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے نا. غزر کے کانٹیکسٹ کے اندر اٹ میں بھی وہاں پہ امبیلنس آف ایجوکیشن ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ لڑکیاں زیادہ پڑھی لکھی ہیں، لڑکے کم پڑھے لکھے ہیں. دوسرا، غزر کے اندر جو اسپیسیفکلی اگر ہم دیکھیں تو یہ سب سے میجر فیکٹر امبیلنس آف ایجوکیشن ہے. اور پھر اس کے بعد دوسرا جو ہے بڑا مسئلہ جو ہے اکنامیکل امبیلنس ہے. بہت سے لوگ بے روزگار ہے، اور اسپیشلی کووڈ کے بعد جو ہے نا بے روزگاری بڑھ گئی ہے. اب ہم جو ہے ڈیفائن کریں، کمیونٹی کے ساتھ مل کے آئیڈینٹیفائی کریں اس کلچرل فیکٹرز کو، کیوں دوسرے جگہوں پہ نہیں ہے، کیوں غزر کے اندر ہے. تب تک ہم کوئی انٹرونشن نہیں کر سکیں گے غزر کے اندر جب تک وہ فیکٹرز ہم آئیڈینٹیفائی نہ کریں. ہمارے دیکھیں، میں اپنے نوجوانوں کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ پروپوزلز لکھیں کہ ریسرچ کے لیے مختلف این جی اوز کو پٹ اپ کر لیں، آپ کو فنڈنگ بھی مل جائے گی. آپ ان فیکٹرز کو آئیڈینٹیفائی کریں. جب آپ فیکٹرز آئیڈینٹیفائی کر لیں گے تو اس اسپیسیفک فیکٹر کو ایلیمینیٹ کرنے کے لیے ہمیں انٹرونشن ڈالنی پڑے گی اور مسئلہ وقت کے ساتھ ساتھ حل ہو جائے گا. لیکن اس کے لیے سب سے بڑی جو امپورٹنٹ ہے نا، جب تک کہ کمیونٹی پارٹیسپیشن نہیں ہوگی، کمیونٹی خود انوالومنٹ نہیں ہوگی، تب تک یعنی ہم یہ کہیں کہ ہم سارا کچھ گورنمنٹ کے کندھوں پہ تو نہیں ڈال سکتے، دونوں طرف سے پارٹیسپیشن کا ہونا بہت ضروری ہے. دیکھیے، گورنمنٹ کا کام ہے آپ کو ریگولیٹری ماحول پرووائڈ کرنا. آپ کا پرابلم ہے تو آپ نے خود ہی، آپ بیمار ہوتے ہیں تو ڈاکٹر کے پاس خود ہی جاتے ہیں، گورنمنٹ لے کے نہیں جاتی ہے. آپ کی کمیونٹی کے اندر ایک کمیونٹی ڈیزیز ہے تو اس کو حل کرنے کے لیے کمیونٹی پارٹیسپیشن ضروری ہے، کمیونٹی کی انوالومنٹ ضروری ہے. کیوں ہے، کیا فیکٹرز ہیں، آئیڈینٹیفائی کریں، انٹرونشن کریں، مسئلہ حل ہو جائے گا. اگر کمیونٹی پارٹیسپیٹ نہیں کرے گی تو یہ مسئلے حل نہیں ہوں گے. ریئلسٹک اپروچ میں فیکٹرز کو ریفلیکٹ کریں، چھپائے نہیں. کیا ریئل خودکشی ہے یہ جو خودکشیاں ہو رہی ہے، یا کوئی قتل ہو رہے، کیا فیکٹرز ہیں؟ جب کمیونٹی خود ہی ان ریئل فیکٹرز کو ہائیڈ کرے گی، آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہوگی، تو پھر پرابلم ایگزسٹ کرتا رہے گا. جب تک پرابلم کو ختم نہیں کر سکتے جب تک کہ ریئل ایویڈنس جنریٹ نہ ہو. تو ضروری ہے کہ کمیونٹی کے پارٹیسپیشن ان فیکٹرز کو ڈھونڈنا بہت زیادہ ضروری ہے. نوجوانوں کے کیتھارسس کے لیے ایک اجلاس، جس کا اجلاس کا نام دیا جا رہا ہے، انتہائی بہترین کاوش ہے. حیدرآباد صاحب، آپ سے آخری نکتہ جاننا چاہوں گا. یہ فرمائیے گا کہ جس طرح نوجوانوں کے مسائل کی انہوں نے بات کی، ایسا کون سا ماحول ہے جو انہیں پرووائڈ کیا جائے اور کون سے سہولیات انہیں دی جائیں جس کی وجہ سے یہ ذہنی دباؤ جو ہے وہ کم ہوتا ہوا دکھائی دے، اگر ہم پبلک ہیلتھ سینیریو میں دیکھیں، اگر ہم نوجوانوں کی مینٹل ہیلتھ کے سینیریو میں دیکھیں؟ دیکھیں، گلگت بلتستان ایک نان انڈسٹریل ایریا ہے جہاں پہ کوئی پرائیویٹ انڈسٹری نہیں. وہاں پہ جو جاب کا سورس ہے وہ صرف گورنمنٹ جاب ہے، اور صرف چند لمیٹڈ جو ہے آپ کا این جی اوز کام کر رہی ہوتی ہیں. لیکن جب سے سی پیک کا یہ پروجیکٹ سٹارٹ ہوا ہے، گلگت بلتستان ٹوریزم کے اندر فوکسڈ، اور بہت سارے ہمارے وہاں منرلز کی بہت سارے فراہمی ہے مختلف پہاڑوں کے اندر.
गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों को ज़रूरत इस बात की है कि नौजवानों को मौके प्रोवाइड किया जाए। उसके अंदर आपके NGOs, आपके गवर्नमेंट मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स रिसर्च करके देखें कि मैक्सिमम इन्वॉल्वमेंट ऑफ यूथ कैसे पॉसिबल है। खाली दिमाग होता है ना जिसको, वहीं खुदकशी कर लेता है। जब आप एक अच्छी लाइफ गुजार रहे हो, आपकी इनकम अच्छी हो, आपकी सोशल एक्टिविटी बैलेंस हो, तो कोई खुदकशी नहीं करता। लोग खुदकशी करते हैं तो इसी इकोनॉमिकल इम्बैलेंसेस की वजह से, सोशल एक्सक्लूजन्स की वजह से और मेंटल प्रॉब्लम्स की वजह से। और इसका जो मेजर ही कॉज है दैट इज़ यू आर अनएम्प्लॉयड, यू आर नॉट अर्निंग। तो गिलगित बल्तिस्तान एक फर्टाइल जगह है। गवर्नमेंट को, NGOs को प्रॉपर प्लानिंग करना चाहिए कि जहाँ पे यूथ की मैक्सिमम इन्वॉल्वमेंट हो, उस जहाँ पे रिसर्च का मौका हो, जहाँ पे उनकी ग्रोथ का मौका हो। अगर गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी तो यानी तमाम वसाइल को बरूए कार लाते हुए नौजवानों के लिए काम करना होगा। मलाइका अली, ये बताइएगा कि जिस हैदर अब्बास साहब ने भी फैक्टर्स की बात की, तो क्या आपको भी यही लगता है कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जिस तरह के मामलात हैं, अगर देखा जाए ख़वातीन के ख़ुदकुशियों के मामलात जो हैं वो बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं देखने में। हालांकि अब हमारे यहाँ तो ये एक देखा जाए तो दोनों तरफ ही मर्द औरत की तकसीम ही ख़त्म हो चुकी है, लेकिन अगर रेशो में भी देखें तो क्या सिर्फ एजुकेशन के मामलात हैं या कुछ और भी ख़वातीन के ऊपर दबाव हैं जिनको दूर करने की ज़रूरत है? सर, जहाँ तक मेरी ऑब्ज़र्वेशन है, मेरे ऑब्ज़र्वेशन के बेस पे गिलगित बल्तिस्तान स्पेशली गज़र का जो एरिया है वहाँ पे जेंडर लिबरेशन का इशू है। बच्चियों को नो डाउट पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, पढ़ाई में काफ़ी, जैसे मेरे भाई ने भी बताया कि पढ़ाई में काफ़ी आगे हैं बच्चियाँ, बच्चों के बीच में इस वजह से डिफरेंसेस आ रहे हैं। लेकिन मसला ये है कि पढ़ा लिखा के बच्ची को अपना डिसीजन लेने नहीं दिया जा रहा है। पढ़ी लिखी बच्ची, अब आप यकीन करें कि इस प्रोग्राम के लिए मुझे एक साइकेट्रिस्ट चाहिए थी। गिलगित बल्तिस्तान की बहुत सारी साइकेट्रिस्ट से मैंने कांटेक्ट किया तो उनको घर से यहाँ पे बात करने की इजाज़त नहीं मिली। यानी कि एक्सपोजर नहीं दिया जा रहा है। ये कहा जा रहा है कि आप ये कर लें, ये कर लें, ये कर लें, लेकिन उसका एक्सपोजर नहीं किया जाता है। ओके। अब एक बंदा मेंटली जो है ना वो दुनिया देख चुका है, आलमी दुनिया से उसका ताल्लुक है, थ्रू इंटरनेट, थ्रू मोबाइल फ़ोन, बहुत सारे अब उसकी इंटरेक्शंस हो गई है। उस सब के बावजूद पूरी दुनिया दिखा के आखिर में आप उसको एक स्पेस में बंद कर देते हो, तो इसकी वजह से भी जो है ना बहुत ज़्यादा मेंटल इश्यूज़ क्रिएट होते हैं। बच्चियाँ उसको बर्दाश्त नहीं कर पाती, फिर उसको एक इस तरह का नाम दिया जाता है कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, ख़वातीन ये चाहती हैं, जबकि ऐसा नहीं है। ठीक है, ये एक यूरोप का मोटो है, इसको कोई प्रमोट नहीं करता है कि हम ये डिमांड करते हैं कि फ्रीडम विद अपनी ज़िम्मेदारी के साथ और मैच्योरिटी के साथ, फ्रीडम विद मैच्योरिटी। ठीक है, इस पे बिलीव करना ये मोटो है। ये कोई गलत मोटो नहीं है, ये एक बिल्कुल जो है ना दुरुस्त है कि अगर मैं मैच्योर इनफ हूँ, कोई भी बच्ची, कोई भी बेटी वो मैच्योर है, अगर तो हम इसे कहें कि ये किसी भी इंसान का बुनियादी हक है कि वो अपने मामलात को अपने तरीके से, अगर वो समझता है कि दुरुस्त तरीके से लेके चल रहा हूँ तो उसको मुकम्मल तौर पे हक है कि वो लेके चले। बिल्कुल सर। और बेटी, सीधी सी बात है कि ख़वातीन को अपनी राय देने का भी इतना ज़्यादा, इतनी आज़ादी आज भी नहीं है। स्पेशली मैं गज़र की बात कर रही हूँ, तो वहाँ पे हेजिटेशन, वहाँ पे जो है ना एक सेपरेशन, वहाँ पे ये वाली चीज़ें कुछ ज़्यादा ही है, जिसकी वजह से डाइवोर्स केसेस भी होते हैं, जिसकी वजह से दबाव बहुत ज़्यादा वहाँ पर हो चला है। ब्रेक ले रहे हैं, वापस आते हैं तो ज़रा पब्लिक हेल्थ के हवाले से बात करेंगे और ये जो ज़हनी दबाव दिन ब दिन माशरे में बढ़ता चला जा रहा है, इसको किस तरीके से कम किया जाए, इस पर बात करेंगे। वेलकम बैक जी नाज़रीन। गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों के मसाइल को लेकर गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और ज़हनी दबाव जो है वो दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है। इसको किस तरीके से कम करना है, क्या वजूहात हैं, क्या फैक्टर्स हैं, इसके ऊपर आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं। तो हैदर अब्बास साहब, ब्रेक से पहले जिस ज़हनी दबाव के हवाले से भी हमने बात की, तो सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आम लोगों में ये भी कॉन्सेप्ट नहीं पब्लिक हेल्थ का कि पब्लिक हेल्थ होती क्या है, और अगर गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से सिनेरियो को देख के बात की जाए तो ये भी फरमाइएगा कि गिलगित बल्तिस्तान में पब्लिक हेल्थ में कहां-कहां और किन-किन सेक्टर्स में काम करने की अशद ज़रूरत है।
पब्लिक हेल्थ एक बेसिकली पाकिस्तान के अंदर एक नेगलेक्टेड फील्ड है। अब तक इसकी जो इम्पोर्टेंस है ना उसको रियलाइज़ नहीं किया गया कि हेल्थ सेक्टर एक दो पार्ट्स, मैंने पहले भी बता दिया था कि दो पार्ट्स है उसका, कि एक क्यूरेटिव सर्विसेज जहाँ पे एक बंदा बीमार हो जाता है उसके बाद के मराहिल कि उसको ठीक कैसे करना है, उसको सर्जरी करना है, उसको मेडिसिन देना है, क्या करना है। दूसरा कि जो आपका हेल्दी पॉपुलेशन है उस हेल्दी पॉपुलेशन को डिजीज़ से कैसे बचाना है, बीमारियों से कैसे बचाना, एक अलग कंप्लीट एक साइंस है, एक फील्ड ऑफ स्टडी है। वर्ल्ड वाइड पूरा पब्लिक हेल्थ एक 50% ऑफ द हेल्थ बजट जो है पब्लिक हेल्थ के ऊपर यूटिलाइज की जाती है, क्योंकि बीमारियां कम होगी, बीमारियों को बचाएंगे तो आप हेल्दी मैन पावर जनरेट करेंगे। हेल्दी मैन पावर जनरेट होगी तो आपकी कंट्री की, आपकी रीजनल इकोनॉमीज बिल्ड होगी, आपकी हेल्दी सोसाइटी बनेगी। अब पब्लिक हेल्थ है क्या? पब्लिक हेल्थ ये है कि बीमार लोगों को, जो बीमार लोग नहीं हैं, जो हेल्दी पॉपुलेशन है उसको बीमारियों से बचाना, और जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सेहतमंद लोग हैं उनके सेहत को फर्दर बेहतर कैसे करना है। वो स्टार्ट होती है माँ और बच्चे की सेहत से लेकर एडल्टहुड तक, कि हार्ट डिजीज़ को कैसे बचाना है, कैंसर से हमने कैसे बचना है, हमने कम्युनिकेबल डिजीज़ से कैसे बचना है। अब देखें तो जीवी की कॉन्टेक्स्ट के अंदर, जब मुझे याद है जब हम छोटा हुआ करते थे तो कुछ ऐसी बीमारियां जो फैलती है एक दूसरे के उनसे लोग मर जाते थे। जैसे कि टाइफाइड हुआ किसी से को तो वो मर जाता था, अगर किसी को कोलरा हुआ तो वो मर जाता था। लेकिन आज एंटीबायोटिक्स की इन्वेंशंस की वजह से, एंटीबायोटिक्स की लार्ज प्रेजेंस की वजह से वो डिजीज़ तो कम हो गए, उससे लोगों की अमवात कम हो रही। लेकिन उसके अल्टरनेटिवली आपके हार्ट डिजीज़, आपके कैंसर्स, आपके डायबिटीज़ का बहुत कम रेशो होता था गिलगित बल्तिस्तान में, हार्ट का बहुत कम रेशो होता था, कैंसर्स का बहुत कम रेशो। अभी हर दूसरा तीसरा बंदा जो है ना कार्डियक मरीज़ है, बहुत कैंसर्स आम है। तो हम इस फील्ड की तरफ देख ही नहीं रहे कि हमने हार्ट डिजीज़ से लोगों को बचाना कैसे, हमने डायबिटीज़ से लोगों को बचाना कैसे, हमने कैंसर जैसे ख़तरनाक मुज़िम अमराज से लोगों को बचाना कैसे। तो ये बेसिकली बचाने का जो काम है ना, दैट पब्लिक हेल्थ है। इस सेक्टर के अंदर गिलगित बल्तिस्तान में काम करने की अशद ज़रूरत है। और मेरे ख्याल में गवर्नमेंट का जो फोकस होती है ना, पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स का फोकस ये होती है कि हम जो है हॉस्पिटल्स बना लें, हम बड़े बड़े मशीनरीज इंस्टॉल करें, हम मेडिसिन हर तरह के प्रोवाइड कर लें। नहीं, इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। जहाँ तक मैं समझता हूँ कि आप हॉस्पिटल्स कम बनाएं, आप मेडिसिन की सप्लाईज कम दे दें, आप बड़ी बड़ी इक्विपमेंट्स कम ले लें, लेकिन लोगों को बीमारियों से बचाएं, रिसर्च करें, उनको साफ पानी प्रोवाइड करें, उनको हेल्दी न्यूट्रिशन प्रोवाइड करें, उनको हेल्दी इन्वायरमेंट प्रोवाइड करें। यानी वो फैक्टर्स तलाश करने की ज़रूरत है जिनकी वजह से ये लोग बीमारियों की तरफ चले जाते हैं, और उनको कम करने की ज़रूरत है। तो आपकी सोसाइटी हेल्दी होगी तो आपकी कंट्री हेल्दी होगी। आप बीमार लोगों को बढ़ाते रहेंगे, हॉस्पिटल बनाते रहेंगे, इक्विपमेंट्स लाते रहेंगे, तो कब तक कितने को आप ट्रीटमेंट दे देंगे। सोसाइटी को हेल्दी बनाने की कोशिश करें। सोसाइटी को हेल्दी बनाना, कम्युनिटी को हेल्दी बनाने का काम जो है पब्लिक हेल्थ का है। इस फील्ड के अंदर हमारे जीवी से प्रैक्टिकली रिसर्चर्स बहुत कम, और इसके अंदर एडिशन करने की ज़रूरत है। लोगों को इसकी तरफ मोटिवेट करने की ज़रूरत है कि आ जाएं, कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा पब्लिक हेल्थ का इशू है, कि हम इसके ऊपर रिसर्च करें, इसको देख लें, और इनको जो है हम इन डिटर्मिनेंट्स को, इन फैक्टर्स को हम कम कर लें, क्योंकि हमारी सोसाइटी हेल्दी हो और हमारा कल्चर, हमारा जो एरिया है वो डेवलप हो सके। यंग जवान लोग जो कि 30 के एजेस के लोगों को कार्डियक डिजीज़ है इस वक्त, स्टंट डलवा रहे हैं, अलार्मिंग कंडीशन से। इस चीज़ को रोकने की ज़रूरत है कि लोग स्टंट न डलवाएं, लोग मेडिसिन के ऊपर न डालें। आपको एक बात मैं आपको बता के आपको हैरत होगी, एक कार्डियक बंदा, एक कार्डियक मरीज एक मेडिसिन जब इस्तेमाल करता है ना, स्टार्ट कर लेता है, तो उसके एक घर के ऊपर कितना इकोनॉमिकल जो है बोझ आ जाता है। इसको भी एड्रेस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। गैर ज़रूरी चीज़ है ना कि मेडिसिन खाना,
اس اکانومیکل بیلنس کو بھی کم کرنا. یعنی پبلک ہیلتھ کے جو شعبے ہے اس کو نگلیکٹ کیا گیا مکمل طور پہ، اور اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے کہ بیماریوں سے کن کن فیکٹرز کی وجہ سے بچا جا سکتا ہے. ملائکہ علی، آپ سے جاننا چاہوں گا کہ ہم نے ذہنی دباؤ کے حوالے سے بات کی، نوجوانوں کے مسائل کے حوالے سے بات کی، کیا آپ کے گلگت بلتستان میں یا کسی بھی فورم پر کوئی ایسی تنظیم ہو جو نوجوانوں کے لیے کام کر رہی ہے اور نوجوانوں کو کے مسائل کو ایڈریس کر رہی ہے، اور گلگت بلتستان کے خاص الخاص جو نوجوان ہیں ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے کوشاں ہیں؟ دیکھیے، اب تک بہت سارے این جی اوز نوجوانوں کے اسٹڈیز کے لیے، اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے، کیریئر کے لیے کام کر چکے ہیں، لیکن جن میں نوجوانوں کی اپنی شمولیت ہو. جی، میں جسٹ این جی اوز کا بتا رہی ہوں، لیکن کسی این جی او یا کسی نوجوانوں کا کوئی تنظیم، کوئی گروہ اب تک مینٹل ہیلتھ کے لیے آگے نہیں آیا تھا گلگت بلتستان میں. ابھی ریسنٹلی جو یہ آپ کو میں تھوڑی سی ہسٹری بتاؤں، پھر میں بتاتی چلوں کہ پچھلے 50 دنوں میں ہمارے پاس یہ ریکارڈ آیا ہے کہ 50 دنوں میں 19 سوسائڈ کیسز ہمارے پاس آئے ہیں، اور ان 19 سوسائڈ کیسز میں یہ ایک 2001 میں سوسائڈ کا ایک ہائپ جنریٹ ہوا تھا، پھر دوبارہ وہ ختم ہوا تھا. اس کے بعد 2017 میں کچھ سوسائڈ کیسز بہت زیادہ آئے تھے، تو 2017 میں ہمارے پاس 2017 کی جو گورنمنٹ تھی، جناب حفیظ الرحمان صاحب تھے، ان کے دور میں ان کے ساتھ جو ہے نا حفیظ الرحمان صاحب نے اور یہ جو پرائیویٹ کچھ سیکٹرز ہیں، ان سب کے شمولیت سے انہوں نے ایک پالیسی ڈیولپ کیا کہ جتنے بھی سوسائڈل کیسز ہوں گے اس کا پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے. اب یہ جو تنظیم ابھی ریسنٹلی ایک تنظیم ڈیولپ ہوئی ہے پچھلی یہ 50 دنوں کے بیس پہ، کہ نوجوانوں نے ایک تنظیم کریٹ کیا، اور اس کا جو ہے نا اس تنظیم کا مقصد یہ ہے کہ گورنمنٹ کے ادارے، تمام جتنے بھی پرائیویٹ سیکٹرز کے ادارے، جتنے بھی این جی اوز کام کر رہے، ان سب کو اکٹھا کر کے، ان سب کی شمولیت سے ان سب کو ملا کے، اور جب نوجوانوں کو بھی اکٹھا کر کے، ماں باپ کو بھی، تمام کمیونٹی کو جو ہے نا ایک کر کے اس مینٹل ہیلتھ کی جو ہے نا بیماری سے لڑنے کی کوشش کی جائے. اس کو صرف میڈیکلی ٹریٹ نہ کیا جائے، یہ اس تنظیم کا مقصد ہے. اور اس تنظیم کو ہم نے مارکا کا نام دیا ہے. میں اس تنظیم کی ایز اے ممبر میں نے ابھی جوائن کیا ہے، مجھے کچھ زیادہ اس تنظیم کے بارے میں نہیں پتہ، لیکن میں اس کا جو ہے ڈرافٹ ہے وہ میں پڑھ چکی ہوں، اس کا مقصد کیا ہے، اس کا آبجیکٹیو کیا ہے. تو یہ بیسیکلی مینٹل ہیلتھ، کیونکہ آپ دیکھیں اگر کوئی بندہ مینٹل ڈیزیز سے گزر رہا ہے تو وہاں کے نوجوان ہی وہاں کے نوجوانوں کے مسائل کو بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں، بہتر طریقے سے ایڈریس کر سکتے ہیں. اس لیے جب تک وہاں کے نوجوانوں کو، وہاں کے پیرنٹس کو، وہاں کے ذمہ داران کو، وہاں کے لیڈرز کو، وہاں کی گورنمنٹ کو، وہاں کی پولیس کو انوالو کر کے ہم جرائم کو ختم کرنے کی کوشش کریں، جو غیر ضروری، غیر ایتھیکل جو کام ہو رہے ہیں ان کو ہم ختم کرنے کی کوشش کریں، اور بچوں کے لیے مفید اسکلفل پریکٹسز اور ایکٹیویٹیز لے کے آئیں، ان کو انگیج رکھیں، تو انشاءاللہ یہ جو جرائم ہے یہ ختم ہوں گا. اور یہ سب اس تنظیم کا مقصد ہے، اور اس تنظیم کا نام ہے مارکا. یہ تنظیم، اس کا پہلا جو ہے نا ہماری اس کی اجلاس کا ہے، اس کی میٹنگ ہونے جا رہی ہے 19 تاریخ کو صبح 9 بجے. اور اس تنظیم کا ایک خاص مقصد رکھا ہے کہ صرف کتھارسس ہوگا وہاں پہ، کتھارسس بھی ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس تنظیم کا ایک خاص مقصد یہ ہے کہ اس کے اندر نوجوانوں کی شمولیت ہے، اور انہوں نے ذاتی طور پہ خود ایک تنظیم کو مرتب کیا ہے، جس طرح این جی اوز ہیں اور دیگر معاملات ہیں ان سے بالکل ہٹ کر. یہ نوجوانوں کی سیلف سٹرگل ہے، سیلف محنت ہے، اپنے لیے خود کھڑے ہو گئے ہیں. کیونکہ دیکھیں وہاں پہ جتنے لوگ مر رہے ہیں، سوسائڈس کر رہے ہیں یا پاگل بنے پھر رہے ہیں، جن کو ہم جو ہے نا مینٹل جو لوگ ہوتے ہیں ان کو پاگل کہا جاتا ہے سیدھے، تو ان کو اس طرح کے ناموں سے، القابات سے پکارا جاتا ہے. یہ لوگ جو سوسائٹی سے کٹ آف ہو گئے ہیں، ان کو واپس آہستہ آہستہ ہم سوسائٹی میں انوالو کیسے کریں گے، اور باقی کے لوگ جو اس طرف جا رہے ہیں ہم ان کو انگیج کیسے رکھیں. تو اس تنظیم کا بیسک مقصد یہ ہے کہ وہ بچے جن کو فائنینشیل نیڈ کی ضرورت ہے تو ہم اسی طرح ان کو ٹریٹ کریں، جن کو سائیکالوجیکل، کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جن کو صرف سننے کی ضرورت ہے، تو ہم اس تنظیم کے جو ہے نا پوائنٹ آف ویو سے ان بچوں کو ان کے نیڈ کے بیس پہ ان کو سنا جائے کہ وہ کیا سوچ رکھتے ہیں اور ان کے معاملات اور مسائل کیا ہیں. بہت شکریہ ملائکہ علی، سماجی کارکن ہمارے ساتھ ہیں، حیدرآباد پبلک ہیلتھ اسپیشلسٹ ہمارے ساتھ موجود رہے، اور نوجوانوں کے مسائل کو لے کر آج کے پروگرام میں ہم نے گفتگو کی، اور گلگت بلتستان کے وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے ان کا صحیح معنوں میں درست استعمال کرتے ہوئے اگر ہم نوجوانوں کو جتنے
جتنی زیادہ سے زیادہ فیسلٹی پرووائڈ کر سکیں تو پھر ہم نوجوانوں کو جو کہ ہمارا سرمایہ ہیں انہیں بھی ہم کام میں لا سکتے ہیں اور جو ان کے مسائل ہیں ان کا بھی کسی حد تک تدارک ہو سکتا ہے۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی۔ گلگت بلتستان پائندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔